अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। करबला मौला से हाजिर खिदमत है इस प्रोग्राम में, प्रोग्राम फुतरुस में, जिसका मकसद दूर दराज मनातिक आलम से आपकी आवाज़ को करबला मौला तक पहुँचाना मकसूद है। और जितनी भी मोमिनीन हमारे इस प्रोग्राम में शिरकत फरमाते हैं और मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं, उन सब के लिए दुआ गो है। और चूँकि आज हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से ये दिन मंसूब है रहलत हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, लिहाजा तमाम मोमिनीन और बिलखुसूस हमारे वक्त के इमाम की खिदमत में अर्ज़ तस्लियत व ताज़ियत पेश करते हैं। और हाज़िर खिदमत है आप तमाम मोमिनीन के, आप कॉल कर सकते हैं और इस सुफ़्रे नूर में अपना हिस्सा डाल सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अमीर अल-मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीर अल-मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम औलाद अल-हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम असहाब अल-हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम शुहदाए करबला। मौला शहज़ादे अली अकबर की सदके, शहज़ादे अली असगर के सदके, बीबी ज़ैनब सल्लल्लाहु अलैहा के सदके मौला मुझ पे नजर करम करें और मेरी दुआएं कबूल करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। इलाही आमीन। सलामत रहिए आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला मौला में है, सलाम अर्ज़ कीजिए। अस्सलामु अलैहि हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन बिलखुसूस या सय्यदी या अबुल फज़ल अब्बास या कमरे बनी हाशिम या काशिफुल कर्ब वजह हुसैन इसके फर्दी बेहक अकीक हुसैन अलैहिस्सलाम। मनकबत की आज जो बन हदिया करना चाहूँगी बारगाह है। जी बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह ज़ह नसीब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बेकसों की मददगार मौला अली, बेकसों की मददगार मौला अली, कोई अपना सहारा नहीं, बेकसों के मददगार मौला अली, जिसके कोई अपना सहारा नहीं, तेरा कर छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, तेरा कर छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, गैर
सागर जबी को गवारा नहीं, बेकसों के मददगार मौला अली, जो अली का नहीं वो नबी का नहीं, जो नबी का नहीं वो खुदा का नहीं, जो खुदा का नहीं वो किसी का नहीं, क्या उनमें नबी ने पुकारा नहीं, बेकसों के मददगार मौला अली, जस तेरे कोई अपना सहारा नहीं, बेकसों के मददगार मौला अली, आइए ख्वाब में जज़्म अली का कदम, आए काबे में जिस दम अली के कदम, मुँह के बल गिर पड़े बुत ये कहते हुए, आइए आइए जा मसीह नबी, आइए आइए जा नसीह नबी, ये तुम्हारा घर है हमारा नहीं, बेकसों के मददगार मौला अली, उस तेरे कोई अपना सहारा नहीं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको, मोहताज दुआ, तमाम दुआओं को मौला कबूल व मकबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। अस्सलामु अलैहि हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलाद हुसैन व अला असहाब हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम कब्र बनी हाशिम। अस्सलाम वालेकुम सकाए सकीना। मेरे मौला मेरे आका आपकी बारगाह में सलाम का रोजाना पूछ करते मैं मेरे मौला मेरे सैयद को सलामती अता करे, सेहत जिंदगी दे कल्बी ज़हनी सुकून अता करे, रिज़्क़ के बरकत दे, माल बरकत दे, उम्र पुरानी फरमान का साया मेरे सर पे सलामत रहे, उनको हासिदीन की हसद से बचाए, ज़ालिमीन के जुल्म से बचाए। मेरे मौला उनके रिज़्क़ में इज़ाफ़ा फरमाए, उम्र में इज़ाफ़ा फरमाए, हमारे अमूर में आसानी पैदा फरमाए, हमारे वक्त की इमाम यूसुफ ज़हरा बक़ियतुल्लाह के ज़हूर में ताजील फरमाए। मेरे मौला हमारे गुनाह ने कबीरा सगीरा माफ़ फरमाए। शब जुमा के सदके मेरे सैयद को सेहत वाली जिंदगी दीजिएगा और रिज़्क़ और माल बरकत अता फरमाइएगा। इलाही आमीन। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में शब जुमा सलाम अर्ज़ कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन इब्न सय्यदुल वसीय्यीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी खदीजतुल कुब्रा उम्मुल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न इब्न हाशिम या सकीना या अबुल फज़ल इब्न अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन इब्न सय्यदुल वसीय्यीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी उम्मुल बनीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुआ करें कि बुला के हज़रत बाबुल हवाज के हज़रत अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिकुल फरज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिकुल फरज। मेरे मौला हुसैन करीम करबला, मेरे मौला बाबुल हवाज करीम करबला की शान है, आपके दर से कोई खाली नहीं जाता। और करीम
مانگنے سے پہلے عطا کرتا ہے. بابو نواز کے در سے کوئی خالی نہیں جاتا. وہ کسی کا بھی سوال جو ہے رد نہیں فرماتے, نہ خالی لوٹاتے ہیں. میرے مولا بابو نواز کریم قبلہ مولا ہمارے امام کی ظہور جلد ہو جائے, جلد ہو جائے. آپ جیسے دعا بلند کریں اور آپ دعا کریں کہ جلد ہمارے امام تشریف لیں. میرے مولا حسین اپنی شہزادہ علی اکبر کا واسطہ آپ نے فرماتے ہیں کہ شب جمعہ جو شہزادہ علی اکبر کا واسطہ دے کر دعا کریں کہ اس کی دعا رد بھی ہوگی. تو سب سے پہلی دعا ہماری یہی ہے کہ ہمارے وقت کے امام کا جلد امام جلد تشریف لیں, جلد تشریف لیں. عظیم جو سے بڑھ گئی ہے پاک حساب سے کوئی پردے آج بھی نبی سید انتظار کر رہی ہے. آج بھی جنت البقی میں دے رہا ہے. ساری کائنات میں روشنی ہے لیکن جنت البقی میں دے رہا ہے. میرے مولا جلد آ جائیے اور ان اندھیروں کو دور فرمائیے. وہاں روزے تعمیر ہو. اور ہم جناب سیدہ فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ کے روزے پہ جناب ابو طالب کے مصائب سنائے جو شیب ابی طالب میں جناب ختیجہ پر اور جناب ابو طالب پر جو گزری. آپ آخر میں یہ سارے حالات سنائے اور ہم آپ کی قدموں میں بیٹھ کر آپ کو ہم فرصہ دیں. اللہم اجل ولیکی فرج بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیکی حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ واولادہ وصحبہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ وحافظ وقائد وناصر وطلیل وإلہ تسکن ارزق الطوا وتمتع فیہا طویلا. علیہ آمین ثم آمین. بابل ہوج کی ضرورت التجا کریم کربلا کی ضرورت التجا کریم کربلا. مولا کو شہزادہ علی اکبر کا واسطہ مولا آج کی رات شہزادہ علی اکبر کا واسطہ دے کر دعا کیجیے کہ رات نہیں ہوتی. مولا میری مشکلات کو آسان کر دیں. بہت پریشان ہوں. معجزہ دکھا دیں. معجزہ ایک نظر کر دیں اور جو میری پریشانی ہے اس کو آسانی کر دیں. اور مولا کو عزت عطا کر دیں. میری بیمار کو شفا عطا کر دیں. حسن عباس ادھر کے دعا معجزہ اس کی ساری پریشانیاں دور کر دیں اور بہت ترقیاں کامیابیاں عطا کر دیں. اور یہ عباس والی المہدی میرے امام زمانہ کے سچے سونے سے زندہ فرمائے. اور خانہ کعبہ کا صدقہ جو میرے وقت امام تشریف نواز گھر کے صدقے سے اپنا گھر ادا کر دے اور ہماری نصیب میں کر دے. کربلا کی زیارت اس جنت کا دیدار ہمارے نصیب میں کر دے. غازی کی حرم کی زیارت ہمارے نصیب میں کر دے. مولا عباس جلد ہمیں بلائیے, جلد بلائیے, جلد بلائیے. اور بھائی جان جب غازی عباس مندر کے حرم میں جائیں, کریم کربلا کے حرم میں جائیں, مطلب سے سلام عرض کر دیں اور خصوصاً میری التجا پیش کر دیں. میں بہت پریشان ہوں. میں نے باب الحوائج اور کریم کربلا جلد نظر کرم فرمائے اور میری پریشانی کو دور فرما دیں. اللہ پاک آپ کو اس کا بہترین صلہ عطا فرمائے. انشاءاللہ سلامت رہیے آپ. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائیں. شب جمعہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ. مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. جزاک اللہ خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. والصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. السلام علیکم یا میرے مولا فرشتہ پاک اللہ. السلام علیکم یا چودہ معصومین علیہ السلام. السلام علیکم یا میرے مولا حسین بادشاہ. السلام علیکم یا مولا عباس بادشاہ. السلام علیکم جمی شہداء کربلا. السلام علیکم روحانی مولا سے کربلا مولا. السلام علیکم حبیب سیدہ زینب عالیہ صلی اللہ علیہ. السلام علیکم بی بی سیدہ معصومہ سکینہ پاک صلی اللہ علیہ. السلام علیکم بی بی سیدہ معصومہ فاطمہ صغرا پاک صلی اللہ علیہ. السلام علیکم بی بی سیدہ معصومہ فاطمہ کبریٰ پاک صلی اللہ علیہ. السلام علیکم بی بی سیدہ فضہ پاک صلی اللہ علیہ. السلام علیکم بی بی سیدہ ام رباب صلی اللہ علیہ. السلام علیکم بی بی سیدہ ام فروہ صلی اللہ علیہ. السلام علیکم یا بی بی معصومہ فاطمہ صلی اللہ علیہ. السلام علیکم یا بی بی سیدہ شریفہ بنت امام حسن مجتبیٰ پاک. السلام علیکم اہل البقیع. السلام علیکم اہل المالا. السلام علیکم جمیع مولاد محمدی. آپ کو واسطہ وسیلہ سیدہ طاہرہ رسیدی کا کبریٰ موضوع بلکہ فقر ولایت جبر گوش رسول بی بی سیدہ کنال بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا پاک صلی اللہ علیہ. سیدہ پاک کی تمام پاک شہزادیوں ان کے پاک شہزادیوں کا ان کی تمام کنیزاؤں کا میری جانب سے میرے اہل خانہ ہماری پوری برادری کل آباء شاد مرحومین قیامت تک تمام سے ہمارے پورے خانوادے کی جانب سے اہل فلسطین اہل کشمیر اہل ایران اہل عراق اہل پاکستان تمام ناظرین جو وہاں موجود ہے تمام دیکھنے والے پریشان ہیں اور جن کے اہل خانہ کی پروٹین ان کے باوجود جنگی سعادات کرانے کی جانب سے ہماری بہن اور رفشین ان کے دونوں خانوادوں کی جانب سے سلام علیہ روحانی حضری اپنی ارزیاں معافینہ میں دعائیں کل لگات مشکلات کامل بخش و مغفرت کی دعاؤں کی عرضیاں حقوق اللہ حقوق الباد مانے والی اختلفوں کی کامل معافیوں کی عرضیاں تمام طرز نجاتیوں بےدنیوں کو ساختیوں کی عرضیاں جو مقافاتی عمل ہمیں دیکھنا پڑا اپنے والدین کا آبا و اجداد کا یا اپنی اعمال کا ان کی کامل معافیوں کی عرضیاں حضور آپ کے آگے اپنے خالق کا شکر پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرمائے. یا شاہ کربلا یا مولا عباس بادشاہ جمی شہداء کربلا مولا حسین بادشاہ نظر کرم فرمائیں. جتنی روحانی مدارس وہاں پہ سجی میں
ہاتھ باندھ کر گزارش ہے ہماری جانب نظر رکھیں امت محمدی شدید زوال پر زہر میری اس کی تنگی بے روزگاری بچوں کی شادیاں نہیں ہو رہی بیٹے بے روزگار والدین سخت پریشان ہے بے اولادی ذہنی قلبی جسمانی روحانی ایسے بھی ساتھی بیماری جادو ٹونا دنیاوی روحانی کاروبار رکاوٹیں مشکلات ہیں پوری امت محمدی کو اللہ کے بیچ کی بازار سے کامل معافی نامہ جاری فرما دی بالخصوص مولا پنشن پاک علیہ السلام پورا معصوم کل پاک ہستیاں ہم تمام اہل خانہ پوری برادری کل باوزہ مرمون مارے جمی خانوادے کو کامل معافی نامہ جاری فرما دیں اللہ پاک کی بارگاہ سے آسمانوں سے مکمل معافی لے دیں ہماری پوری برادری کے بعد جو بیماریاں پریشانی رکاوٹیں تندرستیاں ختم ہو جائیں بدبختیاں خوش بختیوں میں تبدیل بنو جان کی کامیابی دیں بالخصوص تمام اہل خانہ کو دونوں جان کی خوشی تھی خوش بختی کامیابی کامرانی عطا فرما مجھے میرے وقت وباغ فرا وسیع تین روزی کاروبار عطا فرما دیں اسی سال بہن کو شادیوں کے نیک اسباب پیدا ہوئی دونوں بہن لوگوں کو خوبصورت نیک اور موصول جوڑا عطا فرما دیں دونوں بہن لوگوں طلاقوں سے غلاؤں سے پہلے ہمیں اچھے کردار والے اچھے خاندانی لوگوں میں تمام اہل خانہ کو دونوں جانوں کی خوشی تھی بھی خوش بختی کامیابی کامرانی تو خصوص مجھے دنیاوی روحانی ذلت سے محتاجگی سے بتا دیا جائے تمام جیسی کی مرادیں پورے اذن حاضری عطا فرما دے دے یا علی مدد یا علی مدد یا علی مدد ماشاءاللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی بسم اللہ آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے شب جمعہ سلام عرض کیجئے مولا کی خدمت میں السلام علیکم یا مولا یا عبداللہ الحسین علیہ السلام السلام علیکم یا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین علیہ السلام السلام علیکم یا ابو الفضل العباس صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ سلامت رہیے مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے آپ کے رزق اور ایمان میں برکت عطا فرمائے کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی بسم اللہ آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے سلام عرض کیجیے جی مولا امام حسین اور بین الحرمین اور جو سب کو میرے گھر والوں کے طرف سے سلام ہدیہ اسلام اور بہت محمد علی محمد مولا امام حسین سے ایک عرض کرنی ہے بات کرنی ہے مولا ہم سے جو گناہ ہے وہ گناہ معاف کرتے ہماری ذرا تھوڑی سی بہت ساری پریشانیاں مولا دور کر دیں آپ ہمارے امام ہیں اور حضرت امام آخری زمان مہدی آخری زمان اللہ جلدو بھی ہمارے موقع ہیں مولا ان سے ہماری پریشانی دور کرنا دو میری ہمشیرہ ذرا بیمار ہے میں خود بھی بیمار ہوں تو ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے میری ہمشیرہ ذرا بہت بیمار تھی مولا آپ ان کو کوئی ایسی نظر سے کوئی ایسا ہاتھ سلام بہت صحیح ہے میری وہی ایک ہمدرد مطلب ایک یہ بحق محمد علی محمد کے صدقے حضرت علیہ السلام سب جو بھی ایمان ان سب کو میرے گھر والوں کی طرف سے بہت بہت سلام اور مولا بس میں یہی چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے اوپر نظر کرم فرما دیں جو بھی ہماری خطائیں ہیں معاف فرما دیں آپ بڑے مولا بھی ہیں اور دل عزیز بھی ہیں ہمارے دل میں بستے ہیں مولا یہ بات ہے مولا مشکل محمد علی محمد ماشاءاللہ سلامت رہیے آپ مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے السلام علیکم یا عبداللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا ابو الفضل العباس سقائز بات سلام کے آپ سے عرض ہے کہ ہماری زندگی میں بہت کچھ ایسا چل رہا ہے جو نہیں ہونا چاہیے مولا بس آپ سے گزارش ہے التجا ہے کہ مولا علی اکبر کے صدقے میں میری زندگی کے ان تمام پریشانیوں کو دور کیجیے
مولا بیماروں کو چوتھے امام مولا سجاد علیہ السلام کی شکل میں شفا دیجیے مولا، اور میرے بچے کو بھی مولا اپنے خاص کرم سے نوازیے مولا علی اصغر کے صدقے میں، میرے والدین کو بھی صحت و لمبی زندگی نوازیے مولا، آمین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام جی بسم اللہ، وبرکاتہ۔ آپ کی آواز شب جمعہ کربلا معلیٰ میں ہے، اگر کچھ دعا کرنا چاہیں بسم اللہ۔ جی بسم اللہ فرمائیں، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام، السلام علیکم ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین علیہ السلام صلوات اللہ علیہ السلام علیہ، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم ابو الفضل العباس الانوار الاسلام، السلام علیکم آقا دادی شہزادی بی بی زینب و ام کلثوم سلام اللہ علیہ، السلام علیکم علی بن معصوم سکینہ سلام اللہ علیہ، السلام علیکم امام حسین مجتبی علیہ السلام، السلام علیکم ابن امیر المومنین و ابن سید الحسین، السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین علیہ السلام۔ یا اللہ کریم آقا مولا امام حسین علیہ السلام صدقے بے روزگار روزی ادا کر، حرام کا بچا، کریم اللہ امام حسن حسین علیہ السلام کی زیارت نصیب عطا فرما، کریم اللہ کربلا مولا کی زیارت نصیب فرما، کریم اللہ تو اپنے گھر میں کینوں کو دور فرما، کریم اللہ مجھے تمام دعاؤں کو بارگاہ میں قبول منظور فرما، الہی آمین۔ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہیلو جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، سلام عرض کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ابا عبداللہ حسین، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم ابو الفضل العباس و ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ سب سے پہلے میں شکر گزار اپنے پاک پروردگار عالم کا تھے، آج مجھے پھر اس میں زیارت نصیب ہوا۔ یا اللہ تیرے لاکھ لاکھ احسان ہے، تیرے لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں شکر کو سجدے بھی کرتے رہوں، وہ بھی بہت کم ہے۔ یا اللہ تیرے احسان ہے ہم پہ۔ پھر میں دعا ہوں 3 فدرس والوں کے لیے، لکھلفوظ عباس بھائی کے لیے، کہ جن کی وجہ سے ہماری آوازیں مولا تک پہنچ رہی ہیں اور زیارتیں پہنچ رہی ہیں، دعائیں پہنچ رہی ہیں۔ پھر میں دعا کروں اپنے اللہ سے، پروردگار شب جمعہ ہے آج، مولا حسین اور مولا عباس ہے کہ بات تفصیل میرے پاک یا اللہ اور میرے مولا حسین مولا عباس کے صدقے میں، بی بی سکینہ کے صدقے میں اور جناب شہزادہ علی اکبر کے صدقے میں تمام تر حاجات جو بھی تو جانتا ہے یا اللہ وہ پوری کر دے۔ اور میری ایک حاجت ہے کہ اس کا ویزا کل ہی آ جائے جلد تاکہ وہ اپنی پڑھائی کمپلیٹ کر سکے، اور یا اللہ اس کی حاجت پوری کر کرنا، ان کی تمام تر حاجتیں پورا کرنا، میری حاجتیں پوری کرنا، اور جن مومن اور مومنات نے مجھ سے حاجتوں کے لیے کہا ہے کہ آپ تک پہنچائیں امام مولا حسین مولا عباس، وہ تمام آپ جانتے ہیں ان کی حاجتوں کو پوری کرنا۔ اور یا اللہ بھارتی محمد والی محمد میرے والدین کو اور میرے ہسبینڈ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرنا، اور یا اللہ میرے مولا امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرمانا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ الہی امین، سلامت بات کرنا چاہتی ہیں؟ جی جی بسم اللہ۔ جی سلام کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علیکم السلام، جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کریں۔ جی شکر گزار ہوں میں آپ لوگوں کی کہ آپ نے ہمیں یہ موقع دیا، آپ لوگوں کے تعاون سے ہم مولا تک اپنی آواز پہنچا رہے ہیں۔ شکر گزار ہوں مولا کی کہ انہوں نے اپنی زیارت کا شرف بخشا،
اور ان کی بارگاہ میں دعا کروں گی اپنے لیے کہ میری جو بھی دعا ہے حاجات حضرت علی اکبر کے صدقے میں آج پروردگار عالم اور مولا حسین کے صدقے میں ان کے وسیلے سے قبول و مقبول فرمائے. میرے بابا کی مغفرت کی دعا کروں گی. سید وسیم حیدر شاہ کاظمی کی مغفرت فرمائے, ان کی قبر کو جنت کے باغات میں سے ایک باغ قرار دے, اور میرے بارہویں امام کا جلد از جلد ظہور. اللہم صلی علی محمد. الہی آمین. سلامت رہیے آپ. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائیں بحق امام حسین علیہ السلام. تمام مومنین عالم جو اس وقت ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ بنے ہیں, ان سب کے لیے خصوصی دعا گو ہے. مولا آپ سب کی جائز حاجات کو قبول فرمائے. شب جمعہ ہے آج اور خصوصی دعاؤں کی رات ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ. السلام علیکم یا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام. السلام علیکم یا حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ. السلام علیکم یا حضرت امام حسن علیہ السلام. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام. السلام علیکم یا حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا بی بی زینب سلام اللہ علیہ. السلام علیکم یا شہدائے کربلا. یہ نذرانی کی بات پیش کرنا چاہوں گی. بسم اللہ. السلام علیکم یا حضرت ابو طالب علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا بتاؤں میں کیا رتبہ ابو طالب کا ہے, کس قدر اللہ سے رشتہ ابو طالب کا ہے. ابن عبد المطلب ہے, نسل ابراہیم ہے. دیکھیے کیا خوب پر شجرہ ابو طالب کا ہے. نور حق جس میں پلا وہ گھر ابو طالب کا ہے. ایک امام اور ایک پیغمبر ابو طالب کا ہے. بدر سے لے کر جہاد کربلا تک دیکھ لو, خون جتنا بھی بہا حق پر ابو طالب کا ہے. سامنے جس کے علی بھی سر اٹھا سکتے نہیں, دونوں جہاں میں اتنا اونچا سر ابو طالب کا ہے. جب سے پیدا ہو کے بت توڑے ہیں ان کے لال میں, جو خدا کے گھر پیدا ہوا وہ بیٹا ابو طالب کا ہے. مٹ رہا تھا دین دیا اور چھا رہی تھی تیرگی, دین بچایا جس نے وہ پوتا ابو طالب کا ہے. جزاک اللہ خیر. ماشاء اللہ. سلامت رہیے آپ. اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام. اور تمام مومنین عالم کے لیے بھی خصوصی دعا گو ہے. مولا آپ سب کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. سلام عرض کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ابا عبداللہ, السلام علیکم ابن رسول اللہ, السلام علیکم امیر المومنین وابن سید الوسیم, السلام علیکم فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم باب الحوائج باب المراد. السلام علیکم سقاء السکینہ. السلام علیکم امر بنی ہاشم. السلام علیکم امام زین العابدین الساجدین. السلام علیکم جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. السلام علیکم یا صاحب عصر والزمان. السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن. السلام علیکم من الجان. السلام علیکم یا شریف القرآن. السلام علیکم یا کامل الفکر والتدین. السلام علیکم یا دافع الدین والرضوان. جل اللہ فرجک وسهل اللہ مخرجک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. اللهم جدد من الحسن صلواتك عليه وعلى آبائك في هذه الساعة وفي كل ساعة ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعين حتى تسكن وأرزقك وتمتع فيها سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. الہی بارک مولا حسین, الہی بارک بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا. جہاں جہاں پریشانی حال ہے ہم سب کی پریشانی حق فرما. الہی بارک مولا حسین, جو بیمار ہے اس کو شفایاب فرما. الہی بارک مولا حسین. ہم جلدی بلائے مولا, جلد سے جلد بلائے مولا. ہمارا نام بھی لکھتے مولا, ہم اپنا درد دکھائے مولا. ہمیں معرفت دے, محبت دے, ہمارے بچوں کو معرفت دے,
कामयाबी दे मौला, आपसे हमारे सारे रास्ते खोले मौला, हम जल्द से जल्द बुलाए मौला, हमारी परेशानियां हल कर दे मौला। इलाही बात मौला हुसैन चलने वालों को तरक्की दे, कामयाबी दे। इलाही बात मौला हुसैन जो जा चुके हैं वो सबकी मग़फ़िरत नसीब फरमा, दराजात बुलंद फरमा। इलाही बात मौला हुसैन मेरे भाई को लंबी जिंदगी अता फरमा, कामयाबी के साथ, खुशियों के साथ, सेहत के साथ, वो अपने मकासद में कामयाब कीजिए। जज़ाकल्लाह खैर भाई। माशाअल्लाह, सलामत रहिए आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ शब जुमा करबला मोहल्ला में है, सलाम अर्ज़ कीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या अपना रसूल अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अपना अमीर अल मोमिनीन व अपना सैयदुल वसील, अस्सलाम वालेकुम या अपना फातिमा ज़हरा सैयदुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल अब्बास या अपना अमीर अल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम या साहिब अल असर व ज़मान अलमान अलमान अलमान, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलाम वालेकुम या हिजाब ज़ैनब, अस्सलाम वालेकुम या सक्काए सकीना, अस्सलाम वालेकुम या कमरे बनी हाशिम, ब्यास व क़ियास, या अब्बास या अब्बास या अब्बास। मेरा लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे, हज़रत ग़ाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम पे, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। या हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपको वास्ता दे दिया हज़रत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का, मौला हज़रत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम के सदक़े में मेरी तमाम परेशानियों को दूर कर, मैं तमाम हाजत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, मुझे साहिब औलाद कर दे मौला। हज़रत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम के सदक़े में आप अल्लाह पाक से मेरे लिए दुआ कर दें, अल्लाह पाक से सिफारिश करते हैं कि अल्लाह पाक हज़रत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम के सदक़े में मुझे औलाद की नेमत अता करते हैं। मौला हुसैन, मौला अब्बास, आप करीम इब्ने करीम हैं, आप बाबुल हवाइज हैं, आप अल्लाह के नूर हैं, आप जिससे जो अच्छाई अता करते हैं, अल्लाह पाक ने आपको पूरा इख्तियार दिया। मौला आप मुझ पे करम कीजिए, मौला हुसैन या मौला अब्बास मुझ पे करम कीजिए, मुझ पे करम कीजिए, मुझ पे करम कीजिए। मौला मेरे वालिदैन की माग़फ़िरत फरमा दें, उनके दर्जात को बुलंद फरमा, मेरे अस्करी भाई नकवी भाई और मेरे वालिदैन के ख़ानदान के जितने भी महरूमीन, तमाम महरूमीन की माग़फ़िरत फरमाए, सबके दर्जात को बुलंद फरमाए, सब पे अपना ख़ास करम फरमाए। मौला मेरे भाइयों को, मेरी बहनों को, मेरे शौहर को, मुझको, मेरे तमाम घर वालों को सेहत दे, ज़िंदगी दें, शिफा दे, हर परेशानी मुसीबत से बचाएं, सबको करबला का ज़व्वार बनाएं। या मौला हुसैन या मौला अब्बास, मेरी बहन उम्मे सलमा अब्दी की तबीयत ख़राब है, मौला मेरी बहन को शिफा अता कर दे। मौला हज़रत शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े में मेरी बहन को शिफा अता फरमाए। मौला हुसैन, मौला अब्बास अपनी बहन के सदक़े में मेरी बहन को शिफा अता कर दे। मौला से कुछ उसकी जो तबीयत ख़राब है, मौला बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े में मुकम्मल शिफा अता फरमाए। मौला मुझे करबला का ज़व्वार बनाए, मुझे मैं जल्द करबला बुला ले, मौला मुझ पर रहम फरमाए। मौला 2 साल हो गए मैं जब मेरे करबला आए हुए, मौला मुझे एक बार फिर इज़्न ज़ियारत अता फरमाए। मौला मुझसे मैं जितने भी लोग करबला आने की मुंतज़र है, मौला सबको करबला का ज़व्वार बनाए, सबको जन्नत की ज़ियारत करवाएं। मौला बीमारों को शिफा अता फरमाए और बिलखुलूस आगा को सेहत दे, ज़िंदगी दे, शिफा दे, हर परेशानी मुसीबत से बचाए, इन पे अपना खास करम फरमाए। या अल्लाह हमारे इमाम ज़माना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को जल्द से जल्द ज़हूर फरमा दें। मेरे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। अहले बैत के दुश्मनों पे, हज़रत शहज़ादी बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दुश्मनों पे, उनको सताने वालों पे, उन पे दर गिराने वालों, उनके दर को जलाने वालों पे बेशुमार लानत लानत दाउमत क़यामत लानत बेशुमार। सलामत रहिए, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए बेहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और तमाम मोमिनीन जो हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, शब जुमा अपनी आपकी आवाज़ करबला मोहल्ला में है, सलाम अर्ज़ कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या औलाद हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या साहब हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या अबा फज़ल अब्बास अलमदार, अस्सलाम वालेकुम जनाब अली अकबर, जनाब अली असगर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम जमी शुहदा करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे आका मेरे मौला आपकी बारगाह में सलाम पेश करते हैं। एक करीब करबला, नवाब करबला, आज शब जुम्मा है। मेरे मौला जनाब अली अकबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वास्ता है, पूरी कायनात दुनिया में जहाँ जहाँ भी मोमिनीन मोमिनात इस फानी दुनिया से पूछ करके गए, मेरे मौला उन तमाम मरूमीन के दर्जात बुलंद फरमाइए।
मेरे आका मेरे मौला मदाफ़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मदाफ़ा पाक बीबी ज़हरा आलिया सलामुल्लाह अलैहा, मदाफ़ा जनाब मौला अली इब्न मूसा अलैहिस्सलाम, मौला तमाम मदाफ़ा के जो शोहदा हैं मौला, उस शोहदा को मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने कदमों में मंशूर फरमाइए मेरे आका मेरे मौला। आज शब जुमा है और रवायतों में है कि जनाब हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम का वास्ता आप कभी भी रद्द नहीं करते, लेकिन मेरे मौला उसके साथ साथ आपको पाक सईद अबी सुकैना बिन्त हुसैन का वास्ता मेरे मौला, आपको वास्ता है जनाब शहजादे अली असगर अलैहिस्सलाम का मेरे मौला। दुनिया भर में जहाँ जहाँ बीबी औलादी मुंतज़िर है मेरे मौला, उनकी खाली झोलियों को पाक बीबी रुबाब की जड़ी गोद के सबसे मौला आबाद उशाद फरमा मेरे मौला। उनके तुफैल मेरे बच्चों को, मेरी बेटी को मौला औलाद अता फरमा। वे करीम करबला, ए नवाब करबला, आप बहुत करीम है मौला। मौला बस अब जल्द कोई इज़्ज़त अता फरमाइए कि पाक बीबी उम्मुल मसाइब सैयदा बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की मौला हमें ज़ियारत नसीब हो और पाक बीबी सुकैना बिन्त हुसैन की ज़ियारत पर जल्द से जल्द जा सकें मेरे मौला। बहुत से दोस्तान अहबाबान ने आज शब जुमा के लिए दुआ किए हैं, बस सबसे बड़ी यही दुआ है मेरे मौला, आज शब जुमा है कि हम लावारिस बेवारिस जो भटकते फिर रहे मौला, हमारे हकीकी वारिस आका मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का जल्द ज़हूर फरमाए और मौला के नूर से हमें को नूर फरमाए, मौला के अल्लाह गुलामों में हमें शमूल फरमाए मौला। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के सदक़े में मेरे मौला हमारे मरहूमीन वालिदैन के दर्जात बुलंद फरमाइए। सैयद सगीर आबिद अजीज साहब, सैयद इकबाल शाह, सैयद आलिम शाह मूसी साहब और तमाम सादात बीबी सैयदा जो इंतकाल करिए, तमाम मोमिन मोमिनात के मौला दर्जात बुलंद फरमाइए मौला। शब जुमा है, बस एक ही अल्फाज कहूँगा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टेलीविज़न को मौला तरक्की और कामरानी अता फरमाए, इस चैनल को और तरक्की दे मौला, और शाह साहब को मौला तूल जिंदगी सेहत और सलामती दे मौला। कोई हम न दे गम में शबीर के सिवा मौला, इनका साया इनके बच्चों पर आबाद शाद फरमाए। सफीरान हुसैन है, ये पूरी दुनिया की दुआएं आपके कदमों में रखते हैं, इनकी दुआओं के सदके में मौला हमारी दुआएं मुस्तजाब फरमाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। बड़ी नवाज़ से मौला माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको भी और आपकी तमाम दुआओं को मौला कबूल व मकबूल फरमाए। और तमाम उन मोमिनीन के भी शुक्रगुजार है कि जो हमें भी अपनी दुआओं में याद रखते हैं। अस्सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला मोहल्ला में है, सलाम अर्ज़ कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम या अबल फज़ल अब्बास से अपना अमीरुल मोमिनीन, अस्सलाम अलैकुम या अपना सय्यदुल वसीयीन, अस्सलाम अलैकुम अय्युहल अब्दु साली उम्मतुल्लाहि व रली रसूलिही, अस्सलाम अलैकुम या अफ़ज़लुश शुहदा, अस्सलाम अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा वफ़क़ना फ़ी दुनिया ज़ियारतल हुसैन व फ़िल आख़िरति शफ़ाअतल हुसैन, अल्लाहुम्मा वफ़क़ना मिन ज़वारिल हुसैन वजअलना मिनल बाक़ीना फ़ी अज़ाल हुसैन, अल्लाहुम्मा वफ़क़ना तहत लिवाइल हुसैन, अल्लाहुम्मा वफ़क़ना फ़ी ज़ुमरतिल हुसैन, अल्लाहुम्मा वफ़क़ना जन्नतम मिन बाबिल हुसैन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मेरे मौला हुसैन, मेरे आका हुसैन, मेरे शहंशाह बादशाह सैयद शुहदा मौला हुसैन की बारगाह में पेश करूंगी। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मेरे बाबुल हवाइज गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम बाबे हुसैन की खिदमत में पेश करूंगी। मेरे मौला हुसैन, मेरे आका हुसैन, शब जुमा है मौला आपको शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का वास्ता, तमाम मोमिनीन की मुश्किलात आसान फरमाइए मौला। आपको वास्ता शहजादा अली असगर का, आपको वास्ता गलू शहजादा अली असगर का, मुझ समय जो बे औलाद है उन्हें औलाद नसीब हो। मेरे मौला हुसैन, आपको वास्ता बीमार सैयद सजाद का, जो जो बीमार है तमाम मरीजों के शफ़ा कामिला अजर अता फरमाइएगा। मेरे मौला हुसैन, मुझे बार बार इज़्न ज़ियारत नसीब फरमाइएगा। मेरे मौला हुसैन, हमारे वक्त के हुसैन के ज़हूर में ताज़ील अता फरमाइएगा। परवरदिगार आलम, आपको वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का कि हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताज़ील फरमाइएगा, ताकि बक़ैया में मौजूद बिना पे सैयदा ताहिरा और आइमा बकी की कब्रों की तामीर हो सके। मेरे मौला हुसैन, मेरे आका हुसैन, जो मोमिन जिस मुश्किल में गिरफ्तार है, सबकी मुश्किलात आसान हो, सबकी हाजत रवाई फरमाएगा। मेरे आका, मेरे मौला, मेरे उन गुनाहों को बख्श दे जो इज़्न ज़ियारत नसीब होने में रुकावट बनते हैं। मेरे मौला हुसैन, मुझे बार इज़्न ज़ियारत शर्फ़ कबूल शर्फ़ मारिफत के साथ नसीब हो। मेरे मौला, मुझे शब जुम्मा है, खसूसी दुआ है कि मुझे दीदार इमाम ज़माना नसीब हो। टीम मेंबर्स के लिए खसूसी दुआएं,
مولا انہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ مولا آپ سب کی تمام مشکلات کو آسان فرمائے، آپ کی تمام حاجتیں برآمدہ فرمائے۔ پروردگار عالم شب جمعہ ہے، اس شب کے صدقے تمام مومنین کی تمام دلی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم اجل ولیک الفرج۔ جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائیں، اور تمام مومنین جو ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ بنتے ہیں ان سب کے لیے بھی خصوصی طور پہ دعا گو ہے کہ مولا سب کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائیں۔ شب جمعہ ہے اور شب جمعہ کے لیے زیارت امام حسین علیہ السلام کی خاص فضیلت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، اگر کوئی دعا کرنا چاہیں بسم اللہ فرمائیں۔ بس جناب ہمارا سلام مولا کو کیجیے، ہمارے لیے دعا کیجیے، امام زمانہ کا ضرور جلدی ہو جائے، ایسا کیجیے۔ ہم جو بیمار ہیں ان کی بیماری شفا کے لیے خاص دعا کیجیے۔ جی انشاءاللہ جو جتنے دعا کے لیے کہا ہے ہمیں، ان سب کے لیے ہمارا سلام دعا پہنچا دیجیے، ایسا بولا ہے، اس لیے پہنچا دینا جناب۔ انشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو، اللہ آپ کو صحت کامل عاجلہ نصیب فرمائے انشاءاللہ، اور جو آپ کی دعائیں ہیں مولا دعاؤں کو مستجاب فرمائے، رزق اور ایمان میں مولا برکت عطا فرمائے انشاءاللہ، اور سلامت رہیے آپ، مولا کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ جی بڑی انسان کے لیے سعادت کا مقام ہے کہ اگر ایک انسان زیارت امام حسین علیہ السلام کا شوق اس کے دل میں اجاگر ہو جائے، بہت ضروری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی الحسین وصحاب الحسین، السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی الحسین وصحاب الحسین، السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی الحسین وصحاب الحسین، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ محمد وعلی السلام علیکم تمنا مشکل کشا، السلام علیکم یا فرزند فاطمہ الزہرا، السلام علیکم یا امیر بنی ہاشم، السلام علیکم یا ابو فامی، صلی اللہ محمد وعلی محمد واجل فرجهم ولا جلسل جلسلاتی سلامت رہیے۔ ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو بھی، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام۔ دیکھیں میں عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ ایک انسان جب زیارت امام حسین علیہ السلام کا ارادہ کرتا ہے اور اس کے دل میں اصلا شوق زیارت ہے اور کچھ نہیں، شوق زیارت اگر کسی کے وجود میں ہے تو یہ بہت بڑے افتخار اور بہت بڑے اس پر اس کو مباحات کرنا چاہیے اور فخر محسوس کرنا چاہیے کہ اللہ نے یہ محبت امام حسین علیہ السلام والا، وہ زیارت کی محبت ہو یا حضرت کی محبت ہو، یہ یقیناً اللہ کی طرف سے ایک ہدیہ ہے انسان کے لیے۔ وقت انتہا پر آپ سب کے لیے دعا گو ہے، حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم حجل لولیک الفرج۔